ومن الناس من يقول بس لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا اے اللہ سب کچھ ہم کو دنیا میں دے وما له فی الآخرت من خلاق نہیں ہوگا آخرت میں ان کا کوئی حصہ ومنهم من يقول ان بعض ہیں جو کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنا دے ہم کو دنیا میں بھلا باغ گھر بیوی اولاد حسن بصری فرماتے ہیں ہر وہ عزت ضرورت فضیلت جس کی ضرورت دنیا میں مومن کو ہو سکتی ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا شامل ہے اس وفی الآخرت حسنا آخرت کی تمام نعمتیں بھی عطا فرما وقنا عذاب النار اور بچا ہم کو جہنم کے عذاب سے. شاید جامع الدعوات ہونے کی وجہ سے حنفی فقہ میں یہ دعا نماز کے اخیر میں مانگی جاتی ہے, ورنہ ابوبکر صدیق کی حدیث تمام کتب معتبرہ میں ہے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا لا یغفر الذنوب الا انت مغفرۃ من عندک فاغفر لی انک انت الغفور الرحیم. یہ دعا ابوبکر صدیق نے نماز کے لیے مانگی, یا رسول اللہ علمنی دعا عن ادعو بھی فی صلاتی, بخاری مسلم. کبھی وہ پڑھو کبھی اور نفلوں میں دونوں پڑھو. اولئک لہم نصیب مما کسبوا یہ لوگ ہیں جن کے لیے حصہ ہوگا جو انہوں نے کمایا نیکی ہوگا. واللہ سریع الحساب اللہ جلد حساب کرنے والے. واذکر اللہ فی ایام معدودات یاد کرو اللہ کو گنتی کے دنوں میں. کہتے ہیں گنتی کے دن یہ ایام تشریق ہے, 9 ذی الحج کی صبح سے لے کر 13 ذی الحج کی عصر تک جو تکبیرات واجبہ پڑھی جاتی ہے وہ تکبیرات تشریق کہلاتی ہے. یاد کرو اللہ کو گنتی کے دنوں میں. 5 دن ہیں, 23 نمازیں ہیں مفتی بھی قول کے مطابق. فمن تعجل فی یومین جس نے جلدی کی دو دنوں میں فلا اثم علیہ پس کوئی گناہ نہیں ہے اس پر. ومن تأخر اور جس نے دیر کی فلا اثم علیہ لمن اتقى پس کوئی گناہ نہیں ہے اس پر جو اللہ سے ڈرتا ہو. واتقوا اللہ اللہ سے ڈرو وعلموا جان لو انکم الیہ تحشرون بے شک اس کی طرف جمع کیے جاؤ گے. طلبہ توجہ کرے ذرا, ایک تفسیر کر رہا ہوں. فمن تعجل فی یومین, جمہور مفسرین کہتے ہیں اس کا حاصل یہ ہے کہ 11 اور 12 کو رمی کر کے چلا جائے فلا اسما علیہ. ومن تأخر اور جس نے تاخیر کی یعنی 13ویں تاریخ کو بھی ٹھہرا, 13 ذی الحج کو بھی, فلا اسما علیہ لمن اتقى. یہ عاجز اور فقیر اس سال پہلی مرتبہ یہ بات عرض کر رہا ہے کہ اس سے بہتر تفسیر یہ ہے کہ یہ مسئلہ تکبیرات تشریق پڑھنے کا ہے, یہ قربانیوں کا مسئلہ نہیں ہے. تکبیرات تشریق میں امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ عرفہ کی فجر سے شروع کر کے اور عید کے دن یعنی 11ویں تاریخ کو عصر میں ختم کر لیں, کیونکہ ذکر بالجہر بدعت ہے, زیادہ ضرورت نہیں ہے. فمن تعجل فی یومین دو دنوں میں فلا اسما علیہ. اور جمہور کہتے ہیں صاحبین کہ نہیں, 13 تاریخ کے عصر تک یعنی کل 5 نمازیں, اور امام اعظم کے نزدیک کل 3, امام اعظم صاحبین کے ہاں کل 5 دن 23 نمازیں اور امام اعظم کے نزدیک کل 3 دن 11 ذی الحج کی عصر پر ختم کر دیں. بلکہ نور الازام تو ہے کہ عید کے دن عصر میں ختم کر لیں, مشہور یہی ہے. 5 نمازیں تو 9 ذی الحج کی ہو گئی, 3 نمازیں آج ہو گئی, فجر ظہر عصر, تو 6 7 8 نمازوں میں. فمن تعجل فی یومین فلا اسما علیہ ومن تأخر فلا اسما علیہ لمن اتقى واتقوا اللہ اللہ سے ڈرو وعلموا جان لو
انکم الیہ تحشرون۔ یہ تو حج کے مسائل تھے اور بہت ضروری تھے اور خدا کا ذکر تھا اور بہت ضروری ہے۔ اب کچھ لوگ وہ ہیں جو ضرورت ایمان سے محروم ہیں، ضرورت ایمان سے محروم ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہیں کہ تعجب میں ڈالتی ہیں آپ کو اس کی باتیں، فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیا کی زندگی میں، وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ، اور گواہ بناتا ہے اللہ کو اس پر جو اس کے دل میں ہے، وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، اور وہ پرلے درجے کا جھگڑالو ہے۔ اس شخص کا نام تھا اخنس بن شریق، اخنس بن شریق اظہر الاسلام، اس نے اسلام کو ظاہر تو کیا، وحلف انہ یحبہ وکان منافقا حسن العلانیہ خبیث الباطن، بظاہر بہت اچھا تھا لیکن اندر سے کافر تھا۔ لوگوں میں سے بعض وہ ہے کہ تعجب میں ڈالتی آپ کو اس کی باتیں، دنیا کی زندگانی میں فصیح بلیغ بہت ہے، گواہ بناتا ہے اللہ کو اپنے دل کے حال پر، اور وہ ہے جھگڑالو، قسم خدا کی میں تو خیر خواہوں، قسم خدا کی، قسم خدا کی، ایک روپے کے 15,000 قسمیں کھاتا ہے۔ وَإِذَا تَوَلَّا، اور جب چل پڑتا ہے، سَعَى فِي الْأَرْضِ، کوشش کرتا ہے ملکوں میں، لِيُفْسِدَ فِيهَا، کہ فساد مچائے، وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسَلَ، اور ہلاک کر دے کھیتیاں اور حیوانات، مویشی، حرث کھیتی اور نسل مویشی، وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ، اور اللہ پسند نہیں فرماتے ان فسادیوں کو، اللہ فساد کو پسند نہیں کرتا، یعنی فساد کرنے والوں کو، کیونکہ مصدر سے مراد فاعل ہی ہوتا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ، اور جب کہا جاتا ہے اس سے اللہ سے ڈرو، منافقت چھوڑو، اخذته العزتو، پکڑ لیتی اس کو عزت، یعنی غصہ آتا ہے، بالاسم، گناہ پر ڈٹ کر، فَحَسْبُهُ جَهَنَّمْ، کافی ہو جائے گی اس کے لیے دوزخ، وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ، اور وہ بہت زیادہ برا بچھونا ہے۔ مہاد ضد الفساد، اس میں فساد بہت تھا اور اس کا جو انجام ہے فساد کا، وہ بئس المہاد ہے، فساد کا انجام بئس المہاد۔ یہ ایک ومن الناس، اس کا مقابل ایمان والے صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ومن الناس من یشری نفسہ، لوگوں میں بعض وہ ہیں جو خریدتے ہیں اپنے آپ کو، ابتغاء مرضات اللہ، ڈھونڈتے ہوئے اللہ کی رضا، واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ نرمی کرنے والے بندوں کے ساتھ۔